अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रिजवान वट्टू आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, हमारे साथ हमेशा की तरह शमशाद मांगट साहब सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। अच्छा सर, पीटीआई के जो है पूरे मुल्क में क्रैक डाउन हो रहा है, गिरफ्तारियां जारी हैं और उनके वर्कर को तंग किया जा रहा है। दूसरी तरफ देखें तो नून लीग और पीपल पार्टी दूसरी जमातें जो हैं वो अपने इलेक्शन जो है कैंपेन जारी की हुई है और बहुत बड़े बड़े जलसे भी कर रही हैं। कुछ जगह के जो जलसे वो फ्लॉप भी हो रहे हैं, उससे भी मैं सवाल करूँगा। सबसे पहले ये बताएंगे, पीटीआई के जो वर्कर हैं उनको हरासा किया जा रहा है, उनकी गिरफ्तारियां जारी हैं। क्या ये इलेक्शन जब अगर ये दोनों पार्टी जीत भी जाती है तो अगर हुकूमत में आती है तो फिर सूरत हाल वो क्या होगी, इसके बारे में बताएं। देखें, ये बड़ी ज्यादती है। ये सियासतदान आपस में मिलकर अपने साथ ही कर रहे हैं। जी जी। जो पीटीआई के साथ हो रहा है ना, कल को नून लीग पीपल्स पार्टी के साथ होगा, जमीयत उलमा इस्लाम के साथ होगा, फिर वो चीखेंगे। लेकिन एक मिसाल तो खुद कायम कर रहे हैं ना। यही इसी तरह की मिसालें पीपल्स पार्टी और नून लीग ने एक दूसरे के खिलाफ पहले कायम की हुई थी। यानी इसी तरह के जब वो इक़्तिदार में आते थे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इक़्तिदार में आई तो नवाज शरीफ को जेल जाना पड़ गया, नवाज शरीफ आए तो बेनज़ीर साहबा के ख़िलाफ़ केसेस बन गए। फिर इन्होंने जब मिसाक जमहूरियत किया था तो वो उस मिसाक जमहूरियत का मतलब ये था कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का कि हम तुम होंगे, बादल होगा, रक्स में सारा जंगल होगा। उनको ये अंदाज़ा नहीं था कि एस्टेब्लिशमेंट जो है तीसरी पार्टी ले आएगी। अच्छा सर, इसमें मैं सॉरी आपका सवाल करता हूँ कि नवाज शरीफ ने पिछले दिनों जब मंशूर पेश किया तो उसने कहा कि इसमें हमारे मिसाक जमहूरियत जो हुआ उसमें इमरान खान भी मौजूद था। नहीं, इमरान खान जो मिसाक जमहूरियत हुआ था ना, वो तो इन दो पार्टियों के दरमियान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ। नहीं, इसके बाद भी अभी जो हालिया नहीं, वो इनके जो इजलास होते रहे ना, उसमें इमरान खान भी मौजूद था। हाँ, उसमें इन्होंने सारा कहा था कि जब इजलास इनके होते रहे हैं। वैसे तो मौलाना इमरान खान साहब जो है मौलाना फजलुर रहमान के भी तादी रहे हैं। अच्छा सर, इसके अलावा जो नवाज शरीफ जब आए हैं, वापस आए, तो वो कह रहे हैं कि मैं बदले की सियासत नहीं करूंगा। मैं अब देखिए जो सूरत हाल नजर आ रही है पंजाब में, क्योंकि पंजाब में जो है ज्यादा जो खेलने का मौका वो नून लीग को दिया जा रहा है, तो क्या आप समझते हैं कि बदले की सियासत नहीं, क्यों गिरफ्तारियां हैं, क्योंकि जो पीटीआई के लोग गिरफ्तार किए जा रहे हैं और उनको नून लीग के जो है एमएनए एमपीए उनको कंपेन करनी जा रही है, इसके बारे में बताएं। देखें, वो नवाज शरीफ का खुद आप सर्च कर लीजिएगा, एक बयान था जी जी 2014-15 में। उन्होंने कहा था कि सियासतदान बहुत झूठे होते हैं। तो मियां नवाज शरीफ साहब भी सियासतदान है। ये सारे सियासतदान ही बहुत झूठ बोलते हैं और इतने झूठ बोलते हैं कि इनको ये इत्मीनान होता है कि अवाम हमारा झूठ खा पी निगल जाएगी, और वो यकीन भी करते हैं अवाम। मिसाल के तौर पे कि जी इतनी नौकरियां देंगे, इतने घर देंगे। अभी जहां नवाज शरीफ साहब जहां जाते हैं वहां पे एक नए एयरपोर्ट का ऐलान कर देते हैं, एक यूनिवर्सिटी का ऐलान कर देते हैं। उनको पता होता है यार जलसा करना है ना, उसके बाद किसने पूछना आके। अवाम देखें, जमहूरियत में अवाम सिर्फ वोट के हद तक ताकतवर होते हैं, और पाकिस्तान में तो वो भी नहीं है कि हम वोट किसी को घोड़े को देते हैं, रिजल्ट खोते के हक में आ जाता है। और पाकिस्तान में 75 साल से ये नहीं हो रहा कि वोट अवाम ने दिया घोड़े को, जीता हुआ खोता जनाब हनाता हुआ आ रहा होता है कि जनाब मैं जीत गया हूँ, वो रिजल्ट कुछ और आ जाता है। अब आरटीएस सिस्टम जो है वो बुनियादी तौर पे तो वो सपोर्ट करता है इसी किस्म के नतायज को। तो मियां नवाज शरीफ साहब खुद कहते हैं कि जनाब सियासतदान झूठे होते हैं। लिहाजा ये जो मिसाक जमहूरियत इन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ भी किया था ना, उस पर भी मियां नवाज शरीफ साहब ने अमल नहीं किया था। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब शहीद हो गई तो इन्होंने इलेक्शन का बाइकाट कर दिया था। लेकिन अगर पीपल्स पार्टी इलेक्शन का बाइकाट ना करती, मतलब उन्होंने कहा हम तो इलेक्शन लड़ेंगे, हालांकि हमारी लीडर जो है वो शहीद हो गई, तो जनाब नवाज शरीफ ने फिर वो अपना बाइकाट का ऐलान वापस लिया। फिर जब वो मेमो गेट वाला मामला आया तो नवाज शरीफ साहब काला कोट पहन के इफ्तिखार चौधरी की अदालत में पेश हो गए। हालांकि दोनों पार्टियों के दरमियान तय था कि हम एक दूसरे के खिलाफ नहीं जाएंगे। और उस वक्त सैयद जफर अली शाह जो मुस्लिम लीग नून के बहुत ही सीनियर रहनुमा थे, उन्होंने नवाज शरीफ पे तनकीद की थी, फिर वो फारग हो गए नून लीग से। तो ये सियासतदान जो है ना, ये झूठ बोलते हैं कि जी मैं बदले की सियासत पे यकीन नहीं रखता। हालांकि जितना वो बदला ले रहे हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड क्या थी? लेवल प्लेइंग फील्ड यही थी कि जनाब ना सिर्फ इमरान खान को नाअहल किया जाए बल्कि उनको गिरफ्तार किया जाए। अब उससे आगे नया न्यूंद्रा जो डाला जा रहा है, समझते हैं ना न्यूंद्रा? जी बिल्कुल, कि 20 पुराने पुलिस ने अब पिछला साहब बराबर करके ये जो किया जा रहा है कि जी इमरान खान के जो टिकट होल्डर हैं उनको कंपेन नहीं करने दी जा रही, फिर इमरान खान की जो वर्कर हैं उनको रैलियां नहीं निकालने दी जा रही। कल वक्त जब बदलेगा तो ये नवाज शरीफ और फिर जरदारी, फिर मौलाना फजलुर रहमान, पीडीएम के जितने लोग हैं, ये फिर हाथ लगा लगा के देख रहे होंगे, फिर कहेंगे जनाब
یہ دیکھیں ملک کی تاریخ میں اتنا بڑا ظلم کبھی نہیں ہوا، اور آج اس ظلم کے اوپر یہ خود خاموش اس لیے ہیں کیونکہ ان کی رضا کے مطابق یہ ظلم ہو رہا ہے۔ سر جس طرح یہ سینئر رہنما ہیں، کیونکہ سیاست میں یہ پرانے ہیں، پیپل پارٹی اور نون لیگ، عمران خان کی جب حکومت تھی تو اس نے بھی ایک بات رکھی کہ نواز شریف چور، زرداری چور، اس نے بھی اس سے ہٹنے کی کوشش نہیں کی۔ اب جب ان کا اب دیکھنے صورتحال آ رہی، ان کی طرف آ رہی ہے، تو یہ بھی وہی فارمولا کر رہے ہیں، تو کیا ایسی صورتحال چلتی رہے گی؟ دیکھیں جو اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ تھی نا، جو عمران خان کو لے کے آئے تھے جنرل باجوہ اینڈ کمپنی، ٹھیک ہے، وہی یہ ساری ڈیٹا دے رہے تھے کہ جناب یہ سپریم کورٹ میں جو نواز شریف کے پاناما کے حوالے سے وہ ٹرالیوں میں بھر بھر کے اندر ثبوت گئے تھے، آپ کے میرے پاس، یہ عمران خان کے پاس تھے، بنی گالہ میں وہ پڑے ہوئے تھے، کہاں سے آئے تھے وہ؟ جی جی، وہ باجوہ اینڈ کمپنی لے کے آ رہی تھی نا، تو اب وہ کہاں ہے ثبوت؟ کوئی نام ہی نہیں ان کا لے رہا۔ اب چونکہ ہوا دوسری رخ کی چل رہی ہے، ہاں جی بالکل، اب ٹرالیاں اڈیالہ جیل کی طرف جا رہی ہیں کہ جی یہ ہے غیر شرعی نکاح کے ثبوت، یہ ہے توشہ خانہ کے ثبوت، اور یہ ہے جناب علی سائفر والے معاملے کے ثبوت۔ اب وہ ٹرالیاں اڈیالہ جیل کی طرف جا رہی ہیں، تو لہٰذا یہ ہمارے سیاستدان جو ہے نا، یقین مانے بیوقوفوں کے شہنشاہ ہیں، ایک دوسرے کو رگڑا۔ اب میری بات سنیں، اگر نواز شریف کو اتنا دکھ ہے کہ مجھے کیوں نکالا، تو اس کو پتہ ہے کہ اس کو تو نکالا تھا باجوہ اور جنرل فیض نے، جی تو بالکل، لائے نہ پھر ان کو بیچ میں میدان میں، لیکن وہ عمران خان کو رگڑا لگا رہے ہیں۔ اب عمران خان جب اقتدار میں آئے، جب بھی آئے، جی تو اس کو یہ تو نہیں ہوگا کہ جناب علی پیچھے ان کے کون تھے، ان کو اس کو تو یاد ہوگا کہ زرداری کا، نواز شریف کا، مریم کا، مولانا فضل الرحمان کا ایٹیچیوڈ کیا تھا۔ یعنی سیاستدان ہی ایک دوسرے کے وہ دو چھریاں ہیں جو ایک دوسرے کو کاٹ رہی ہیں، لوہا لوہے کو کاٹتا ہے۔ اور یہ اصل جو ہے، پھر کہتے ہیں کہ جناب علی جب میاں نواز شریف کے دکھ جاگتے ہیں نا، پھر وہ کہتے ہیں 93 میں میرے ساتھ یہ ہوا، پھر وہ کہتے ہیں 99 میں میرے ساتھ ہوا۔ وہ بھائی ڈیل بھی تو آپ ہی کرتے ہیں۔ ایسے سر ابھی جو جلسے دو ہوئے ہیں، بڑی پارٹیوں کے جلسے ہوئے ہیں لیاقت باغ میں، تو وہ جو جلسے جس طرح ان کی قوت ہے اس طرح یہ، کیونکہ راولپنڈی ان کا گڑھ ہے، راولپنڈی اور اسلام آباد، تو اس طرح یہ جلسے کرنے کے جس طرح نظر آ رہا ہے جس طرح فلاب جلسے تھے۔ وہ عوام کو اس لیے کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے عوام کو شعور ہے، عوام کو پتہ ہے کہ عوام ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ جو خود پچھلی اسٹیبلشمنٹ جو تھی، انہوں نے خود اس بات کو پروموٹ کیا، انہوں نے خود بتایا کہ آصف علی زرداری نے کتنی کرپشن کی ہے، نواز شریف نے کتنی کرپشن کی ہے، مولانا فضل الرحمان نے کتنی کرپشن کی ہے۔ یہ پچھلے عمران خان کے 3.5 سال میں یہی ہوا ہے نا۔ جی جی، تو اب وہ لوگوں کے ذہن میں عمران خان دیکھیں نا، ایک تو انتھک پلیئر ہے، جی جی، وہ انتھک سیاستدان بھی ہے۔ اب اس جتنے خطاب کوئی کر لے گا، اس کو گرچہ کمپین نہیں کرنے دی جا رہی، ان کو ورکر کے ریلیاں نہیں نکالنے دی جا رہی، لیکن عمران خان جو ہے زمانہ امن میں اتنے جلسے کر گئے کہ وہ اب بھی ان پہ پاری ہیں۔ اچھا سر، تو ان کے جلسوں میں اسی لیے تو عوام نہیں آ رہی۔ بالکل، جس طرح ان کے جو رہنما کو تنگ کیا جا رہا ہے، اس طرح عوام کی جو ہے وہ شدت بڑھتی جا رہی ہے، عوام کا جو ہے وہ ان کے خلاف ہر جو علاقے میں دیکھا جائے تو عوام گالیاں لیکن عوام کی منشا کے مطابق، عوام کے جو ترجمانی ہے نا، اس کے مطابق رزلٹ نہیں آئے گا۔ جو میری عمر ہے، میں نے تو 1988 کا الیکشن دیکھا ہے، سمندر تھا، سیلاب تھا پیپلز پارٹی کا، اس کو مینڈیٹ کو چوری کر لیا تھا IGI بنا کے۔ 1990 میں تو پھر پیسے تقسیم ہوئے ان لوگوں میں، ٹھیک ہے۔ 1993 میں محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ ڈیل کر کے آئی تھی۔ پھر 1996 میں نواز شریف جو ہے 2 اکثریت لے کے آئے، اس کو بھی بینظیر صاحبہ نے کہا تھا کہ یہ چمک کا نتیجہ ہے۔ پھر 1999 میں جب اس کی نواز شریف کی حکومت چلی گئی، پھر 2002 میں جو پیٹریاٹ بنا نیب کے ذریعے، نیب نے بازو مروڑا پیپلز پارٹی کے لوگوں کا، اس میں سے پیٹریاٹ نکالا، اور نون لیگ میں سے انہوں نے کاف لیگ نکال کے بنائی، تو مل جل کے یہ حکومت بن گئی۔ اور اس دور میں 2002 میں جنرل پرویز مشرف کے دور میں پہلی دفعہ ایک نیا سسٹم متعارف کروایا گیا کہ اپوزیشن جو ہوگی وہ بھی حکومت کی ہی حامی ہوگی۔ مثلا مثال کے طور پہ متحدہ مجلس عمل اپوزیشن تھی، وہی اپوزیشن KPK میں اقتدار کے۔ اچھا سر، پروگرام کے ہم لاسٹ میں 2018 کے الیکشن میں بتا دیں کیا ہوا، کیونکہ پوری ہسٹری تو آپ نے بتایا، 2018 کے الیکشن میں تو وہی ہوا ہے۔ آپ نے وہ کویشچن کیا جس کا جواب میں پہلے ہی دے چکا ہوں کہ 2018 میں جنرل باجوہ اینڈ کمپنی عمران خان کو لے کے آئی نا، ٹھیک ہے۔ وہی کمپنی گیٹ نمبر 4 لے کے آیا جو نواز شریف کو لے کے آیا تھا 1985 میں وزیر خزانہ کے طور پہ، اسی گیٹ سے جس نے 1988 کا مینڈیٹ چرایا، اسی گیٹ نے جس نے 1990 میں الیکشن کا مینڈیٹ چرایا تھا۔ سمجھ گئے نا؟ یہ ساری واردات ایک ہی جگہ سے ہوتی ہے، لیکن ہمارے سیاستدان اتنے جھوٹے اور اتنے عوام کے ساتھ مکاری کرتے ہیں کہ جاتے جا کے دمال اسی گیٹ نمبر 4 پہ ڈالتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ اقتدار یہیں سے ملے گا۔ اب میاں نواز شریف نے ریلیاں تو بڑی نکالی، تقریریں بڑی کی،
لیکن اسی باجوہ کو ایکسٹینشن دلوانے میں بھی جناب ووٹ دے دیا. یہ وہی نواز شریف صاحب ہے نا, اور اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جس کے کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ زیادتی, اسی کے ساتھ ڈیل کر کے آئے ہیں نا. آج اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے بالکل. تو پھر بیٹھنا کوئی مسئلہ نہیں, بیٹھ تو اسٹیبلشمنٹ پاکستانی ہے نا, ڈیل کرنا اور بات ہے. ایسی ڈیل ملک کی تاریخ میں ایسی بدترین ڈیل نہیں ہوئی کہ اسلام پاکستان کا ہائی کورٹ جو ہے اٹھ کے ایئرپورٹ پہ چلا جائے. سر آپ سمجھ رہے ہیں کہ معاملہ طے ہو چکے ہیں, بس طے ہو کے بس یہ عوام کو دکھانا ہے ایک, یہ ایک ڈھونگ ہے, الیکشن ڈھونگ کے سوا کچھ بھی نہیں. پرلو الیکشن ہے, جرلو نہیں, پرلو الیکشن ہے. بہت شکریہ مانگ صاحب آپ کا تشریف لانے کا. آج کے پروگرام سے رضوان وٹو کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.